बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर, और आपके साथ बात करने लगे हैं जनाब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल और जस्टिस काजी फैज़ ईसा की मुलाकात। अंदर की कहानी की तफसीलात क्या हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे, और इसके साथ साथ आखिर ऐसा क्या हुआ कि काजी फैज़ ईसा को वजाहतें देना पड़ गई हैं, ये क्या मामला है, इसको ज़ेर बहस लाएंगे। लेकिन जिस बात से हम अपने शो का आगाज करने जा रहे हैं वो जनाब ये है कि सिर्फ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ नाअहल होगा या सारा ऐवान नाअहल होने जा रहा है। मोहतरम नाजरीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था कि 14 मई को इलेक्शन होंगे, और पंजाब के अंदर इलेक्शन का 14 मई को वाज़ेह तौर पर इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया गया, और साथ में इलेक्शन कमीशन को ये भी हदायत जारी की गई कि फलां डेट को ये होगा, फलां डेट को कागजात नामजदगी जमा होंगे, फलां डेट को इंतखाबी निशान अलाट होंगे, और साथ में इलेक्शन कमीशन को हदायत जारी की गई थी कि आपने जो है 11 तारीख तक अदालत को आगाह करना है कि फंड मिले हैं या नहीं मिले। अब भाई जब ये मामला वफाकी हुकूमत के पास गया, वफाकी हुकूमत यानी कि शहबाज शरीफ साहब ने कबीना के साथ मुलाकात की। शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म खुद कोई फैसला नहीं कर सकता, कबीना ही के साथ मुशावरत के साथ ही तमाम फैसले होते हैं। तो भाई कबीना ने ये मामला भेज दिया था असम्बली में कि मामला असम्बली के पास जाएगा, और असम्बली जो कौमी असम्बली में जो करारदाद जो कौमी असम्बली की तरफ से हुक्म आएगा वही कबीना करेगी। अब भाई वहाँ तो मामला जो है वो जुमेरात तक चला गया। मामला का स्पीकर कौमी असम्बली ने ये मामला जो कायमा कमेटी है उसके सपुर्द कर दिया है, और वो गालबन जुमेरात को उसकी जो है मीटिंग है, तो वहाँ ये मामला जुमेरात को ज़ेर बहस लाया जाएगा। अब 11 तारीख तक अदालत का ने हुक्म दिया था, 11 तारीख गुजर चुकी है, और 11 तारीख को इलेक्शन कमीशन ने तमाम तार रिपोर्ट जमा करवा दी है कि भाई वफाकी हुकूमत की तरफ से अभी तक फंड रिलीज नहीं हो पाया है। अब भाई सवाल ये होता है कि जब 11 तारीख तक चूंकि एक हुक्म था अदालत का, वो हुक्म तामील नहीं कराया गया है शहबाज शरीफ ने। अदालत खुद तो कुछ नहीं करती, अदालत हुक्म देती है, उसको पर अमल दरामद करना या करवाना वो हुकूमत का काम होता है। अब शहबाज शरीफ साहब ने अदालती अहकामात को नहीं माना, बल्कि जिस तरह पहले कौमी असम्बली में मामला आया, पार्लियामेंट में आया, वहाँ पर पार्लियामेंट ने वज़ीर आज़म और काबीना को पाबंद किया था कि वो बगैर पार्लियामेंट की मर्जी की कोई हुक्म पर अमल दरामद नहीं कराएंगे, इलेक्शन नहीं कराएंगे। तो भाई अब मामला जो है वो यही है कि दोनों तरफ से मामला एक आमने सामने हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट, और यहाँ पर चूंकि जहाँ पर ये है कि अगर हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद नहीं कर रही तो लाजमी बात है शहबाज शरीफ नाअहल होगा। लेकिन यहाँ पर चूंकि पूरी असम्बली भाई नाअहल हो सकती है, कि सारी असम्बली नाअहल हो सकती है, वो जो है सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के सामने डट कर खड़े हो गए। बल्कि ये भी इतराज उठाया जा रहा है कि ये मामला 4-3 का फैसला है, वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को अकलीती फैसला समझते, इसलिए वो इस फैसले पर अमल दरामद नहीं कराएंगे, क्योंकि उनके नज़दीक 4-3 का फैसला है। फिर जस्टिस अतर मिनल्ला का भी फैसला आ चुका है, तो ऐसे में ये मामला गंभीर सूरत हाल का शिकार है। लेकिन चूंकि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के आर्डर हैं, चीफ के आर्डर हैं, तो लाजमी बात है ये यहाँ पर पूरी पार्लियामेंट पूरा ऐवान फारिग होगा, और ऐवान फारिग होने के बाद छुट्टी हो जाएगी। तो यही होगा कि इलेक्शन का रास्ता हमवार हो जाएगा। जिस तरह कौमी हुकूमत का या तमाम सियासी जमातों का मुशतरका एलामिया है, वो बार बार ये इजहार कर रहे हैं कि भाई इलेक्शन एक वक्त पर कराया जाए, और अगर यहाँ पर शहबाज शरीफ को नाअहल कर दिया जाता है, साथ में कबीना, साथ में ऐवान भी नाअहल हो जाता है, तो लाजमी बात है फिर तो
یہی جواز بنے گا کہ بھائی دیکھو کابینہ سمیت پورا عوام کابینہ سمیت نائل ہو چکا ہے، یہ گھر جا چکا ہے، پورے ملک میں ایک ٹیکنوکریٹ کی حکومت لائی جائے اور الیکشن کرا دیے جائے، یہ صورتحال بننے کے چانس نظر آ رہے ہیں۔ لیکن یہ اتنا آسان نہیں ہے، کیونکہ اندر کی کہانی یہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ اس طرف جاتی ہے تو بھائی معاملے پر چونکہ سپریم عدالت کے آرڈر کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کروانا یا پھر اس پر عمل درآمد کروانے کے لیے بڑے گھر کی بھی ضرورت ہے۔ لیکن جہاں تک ذرائع کا دعویٰ ہے اور تجزیہ کاروں کی رائے ہے کہ بڑے گھر نے ہاتھ کھڑے کر دیے کہ بھائی نہیں، ہم سپریم کورٹ کی اکثریت کے ساتھ کھڑے ہیں، تو ایسے نہیں لگ رہا کہ بھائی یہ معاملہ توہین عدالت تک جائے گا اور وزیر اعظم یا کابینہ یا پھر قومی اسمبلی نائل ہوگی، یہ مشکل ہے۔ اب اسی معاملات کو لے کر بھائی چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کی ملاقات ہوئی ہے۔ چونکہ اس وقت جو سچویشن ہے اس میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ساتھ بھی جو ہے ان کے خلاف بھی جوڈیشل ریفرنس کی تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ اس سے پہلے جناب چونکہ جو جسٹس صاحبان تھے مظہر نقوی کی آڈیو آئی تھی، اس پر بھی سپریم کورٹ کی طرف سے کوئی خاص رد عمل نہیں دیا گیا تھا۔ سپریم کورٹ نے ان آڈیو کی فرانزک نہیں کروائی، وائس میچنگ نہیں کروائی۔ اگر وائس میچنگ کروا کے یہی اصول ہونا چاہیے تھا نا کہ ایک جسٹس اپنے عہدے کا پاس نہیں کر رہا، وہ جو ہے معاملہ سیٹل کر رہا ہے، مینج کر رہا ہے، تو ایسے میں بھائی اس کے خلاف سب سے پہلے تو وہ سپریم کورٹ کے مقام کو داغدار کر رہا ہے، تو اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ اگر آڈیو جعلی ہیں تو بھائی ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے جو کہ یہ آڈیو لا رہے ہیں، تو وہ بھی معاملہ ابھی زیر التوا ہے۔ اس معاملے پر یہی ہے کہ جوڈیشل ریفرنس دائر ہو چکا ہے۔ اور اب بھائی ایک اور اہم بات ہوئی ہے کہ 50ویں سالگرہ آئین کی ہوئی تھی، یہ 10 اپریل کو 50ویں سالگرہ ہوئی۔ اس میں جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے اس جو سالگرہ تھی، تقریب تھی، اس میں شرکت کی۔ اب اس شرکت پر بہت سے لوگوں کو مرچیں لگی ہوئی ہیں۔ وہ مرچیں جناب یہ ہیں کہ ان کو قاضی فیض عیسیٰ کا قومی اسمبلی میں جانا اور تقریب میں شرکت کرنا ہضم نہیں ہو رہا۔ حقیقت یہی ہے۔ جہاں تک باتوں کا تعلق ہے بھائی بہت سی باتیں آپ اگر ان کو تنقیدی نگاہ سے دیکھیں گے تو وہ آپ کے لیے ان باتوں میں سے صرف منفی پہلو ہی آئیں گے۔ اگر آپ مثبت انداز سے دیکھیں گے تو آپ کو اچھائیاں ہی نظر آئیں گی۔ اب اس معاملے پر چونکہ ایک بہت بڑی بحث چل پڑی تھی سوشل میڈیا پر، یوتھیا برگیڈ اور جن کو مرچیں لگی ہوئی ہیں وہ اس معاملے پر بار بار جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جسٹس قاضی فیض عیسیٰ معاملہ مینج کر رہا ہے، وہاں پر گیا ہے، کیوں گیا ہے؟ بھائی ایک آئین کی تقریب تھی، اس میں تمام ججز کو جانا چاہیے تھا اور تمام جسٹس صاحبان کو دعوت نامہ دیا گیا تھا۔ اب وہاں پر چونکہ جو سیاسی باتیں ہوئی وہ ملکی حالات ایسے ہیں، جس طرح آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا تو لازمی بات ہے سیاسی باتیں تو ہونی ہیں۔ اب وہاں پر ہی قاضی فیض عیسیٰ نے وضاحت جاری کر دی تھی، لیکن یوتھیا برگیڈ رکنے کا نام نہیں لے رہی، تو بھائی ایسے میں یہی ہے کہ پھر جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے وضاحت دی اور بعض ذرائع کا دعویٰ ہے کہ جسٹس قاضی فیض عیسیٰ اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے درمیان جو ملاقاتیں ہوئی ہیں ان میں سب سے پہلا جو تاثر دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ چیف جسٹس اور جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کے درمیان کوئی ایسے معاملات نہیں ہیں، اندرونی طور پر تمام جسٹس صاحبان ایک ہی پیج پر کھڑے ہیں اور یہی تاثر دیا جانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن جہاں تک ہم معاملات دیکھتے ہیں، جسٹس صاحبان کے فیصلے دیکھتے ہیں، 29 مارچ کا فیصلہ دیکھتے ہیں یا 4 اپریل کا فیصلہ دیکھتے ہیں تو اس میں معاملہ کچھ اور ہی نظر آتا ہے۔ ہمیں سپریم کورٹ کے اندر سے ہی بحران نظر آتے ہیں، لیکن یہ سارے بحران کا اس وقت پتہ چلے گا جب یہ چونکہ کیوریٹو جو ہے وہ اپیل بھی دائر ہے، جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کی جو ریفرنس کے ان کے خلاف بھیجا گیا تھا وہ
بھی چونکہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے پاس جب یہ معاملہ پہنچے گا یا اس پر سماعت ہوگی اس وقت سامنے آئے گا، یا پھر جوڈیشل ریفرنس پر جو معاملہ سامنے آئے گا اس پر یہ تمام تر جو اندر کی کہانی ہے اس کی جو ہے وہ سامنے آئے گی. لیکن جو فی الوقت یہی لگ رہا ہے کہ بھائی اندر معاملہ کچھ گڑبڑ ہے، اور یہی تاثر جو عام طور پر سپریم کورٹ کی طرف سے آ رہا ہے یہی ہے کہ بھائی چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب اپنے عہدے سے ریزائن کر دیں گے. ویورز اب تک کے لیے اتنا ہی کافی. ویلاگ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. خدا حافظ.